जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अउन शिराजी की एक और अहम एपिसोड के साथ मैं आपका होस्ट सैयद अउन शिराजी हाजिर खिदमत हूँ। जिन अहबाब ने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है वेल एंड गुड, जिन्होंने नहीं किया वो कर लें, क्योंकि हम आपके सामने इस चैनल इस प्लेटफॉर्म से एक्सक्लूसिव खबरें लाते हैं। आज जो मामला हम आपके सामने लेके आ रहे हैं ये है हुकूमत के दो इदारों के माबैन वो इशू जिस पे एक दूसरे के सामने खड़े हो गए हैं। और एक इदारा है जनाब वफाकी तरक्याती इदारा जो है इस्लामाबाद का CDA यानी कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी, और दूसरी तरफ मुसल्लह अफवाज में से जो है पाकिस्तान नेवी जो है उसका मामला है। यानी CDA और पाकिस्तान नेवी एक मामले पे एक दूसरे के आमने सामने आ गया और मामला है ज़मीन से रिलेटेड, और ज़मीन है इस्लामाबाद की और बड़ी कीमती ज़मीन है, और वो है जी जो लेक व्यू पार्क है उसके पास ज़मीन है। और क्या उसका इशू है, कैसे मामला आगे बढ़ा, कितने नोटिस हुए, अब मामला कहाँ पे है, ये तमाम तफसीलात हम आपके सामने लाएंगे। और फिर मज़ेदार बात ये है कि इसको क्योंकि एक जो है वो पाकिस्तान नेवी का सेलिंग क्लब जो है वो इस जगह पे बनाया गया है, तो वहाँ पे सिर्फ नेवी ही नहीं बल्कि ब्यूरोक्रेट्स, डिप्लोमेट्स, प्राइवेट अफराद भी उसको इस्तेमाल कर सकेंगे। क्या चार्जेस होंगे, किस तरह इस्तेमाल कर सकेंगे, ये तमाम तफसीलात भी जो ज़राए से हमें नोटिफिकेशन की सूरत में मिली हैं वो हम आपके सामने रखेंगे। इसके इफ्तिताह बाकायदा तौर पे पाकिस्तान नेवी के सरबराह एडमिरल ज़फ़र महमूद अब्बासी कर चुके हैं। एक ऐसी जगह जिसे CDA इलीगल करार देता है, लेकिन जो पाकिस्तान नेवी के सरबराह हैं वो जब इफ्तिताह करते हैं तो तब तक CDA के दो नोटिस आ चुके होते हैं, तो आया उनके इल्म में नहीं लाया जाता। ये क्या वजह है? ये तमाम वजूहात हैं जिनके हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। आपको वो लेटर दिखाएंगे, वो आपको लेटर बताएंगे, उनमें लैंग्वेज क्या है, वो सारी चीज़ें जो हैं हम आपके सामने रखेंगे। तो अभी शुरू में यहाँ से करता हूँ कि जो एक लेटर जो सामने आता है वो सितंबर 2019 में एक लेटर, उसके बात करें, उसके नंबर की बात करें तो लेटर नंबर CDA BCS 3 जर्नल 4 2020/15155 यानी 15/15/2019 सॉरी 2019 15/15 ये एक लेटर आता है। ये जनाब सितंबर में, और एक फरवरी में लेटर आता है, और लेटर उसका नंबर जो है वो सारा पीछे वही है 237। ये फरवरी 2020, पहला 2019, यानी 19 और 20 में CDA ये कहता है कि पाकिस्तान नेवी जो पाकिस्तान नेवी सेलिंग क्लब बना रही है लेक व्यू पार्क पे की जगह पे, वो इलीगल है, उसकी कंस्ट्रक्शन रोकी जाए, आप उसको कंस्ट्रक्ट ना करें। ये दोनों लेटर आते हैं। फिर होता क्या है, हम वो आपको इनॉग्रेशन जो है वो तस्वीर भी दिखा रहे हैं। ये इनॉग्रेशन की जाती है पाकिस्तान नेवी के सरबराह जनाब है एडमिरल ज़फ़र महमूद अब्बासी साहब, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, और ये करते हैं 10 जुलाई 2020, यानी आज से कितने दिन पहले ये इनॉग्रेशन की जा रही है। आज जब मैं आपके सामने ये बात कर रहा हूँ तो एक दिन पहले या 4 दिन पहले 10 तारीख को, आज 14 है, और 13 तारीख को CDA एक नोटिस जारी करता है। और CDA इस 13 तारीख के नोटिस में, यानी इफ्तिताह के बाद ये नोटिस आ रहा है, CDA ये वार्निंग देता है कि अगर तामीर और सरगर्मियां ना रोकी गई तो CDA क्लब गिरा देगा। CDA ये कहता है जब हमने पहले वार्निंग दी थी तो हमने काम रोक दिया था, जहां जिस हद तक था आप तामीर नहीं कर रहे थे, अब आपने दोबारा तामीर शुरू कर दिया, तो अब भैया आप तामीर करेंगे तो हम तो ये गिरा देंगे। ये आपको CDA की हम वो भी दिखा रहे हैं जो अभी फाइनल नोटिस 2020 में जो आया है 13 तारीख को, 13 जुलाई को, और 10 को ये इफ्तिताह हो रहा है, 13 को नोटिस आ रहा है। तो उस नोटिस की लैंग्वेज जो है वो भी आपके सामने है, जिसमें वाज़ेह तौर पे ये कहा गया है कि जनाब अगर आप नहीं रोकते तो फिर ये हमारी वार्निंग समझे, हम इसको गिरा देंगे। तो ये वो मामला है। अब पाकिस्तान नेवी पाकिस्तान आर्म फोर्सेस का इदारा है, और अगर उन्होंने कोई प्रोजेक्ट शुरू किया था तो सबसे पहले तो ये देखना चाहिए था जगह लीगल है या नहीं लीगल नहीं है, तो पहले CDA से रब्ता करना चाहिए था। अब CDA ये कहता है ये जगह इलीगल है, और वो दो लेटर वो पहले भेज चुके हैं। लेकिन यहाँ पे एक सवाल ये पैदा होता है कि क्या ज़फ़र महमूद अब्बासी साहब को उनके सबऑर्डिनेट्स की तरफ से ये नहीं बताया गया था कि सर CDA के इसमें तो नोटिस आ चुके हैं, तो ये तो प्रॉब्लम है, तो अब उन्होंने इसके इफ्तिताह कर दिया है। अब ज़रा मैं आपको प्रोजेक्ट की डिटेल बताऊं तो ये जो 10 तारीख को, इस 10 जुलाई को 2020 को इफ्तिताह किया गया है, इसके मुताबिक ये प्रोजेक्ट
یہ کمرے شمرے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جو آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں، یہ تعمیر ہو چکا ہے وہاں پہ، یہ وہاں کی فوٹیجز ہم آپ کے سامنے لا رہے ہیں۔ 408 دن لگیں گے، یعنی ایک سال میں 365 دن ہوتے ہیں، 35 اور 8 43 یعنی تقریباً 13 ماہ میں، یہ 13 ساڑھے 13 ماہ میں یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہوگا جو ہے یہ سیلنگ کلب کا، جو اس افتتاحی جو تختی ہے اس پہ لکھا ہوا ہے۔ پھر جی پروجیکٹ کو سپانسر کیا PNBADT نیول ہیڈ کوارٹر، یہ نیوی کا اپنا ایک جو ہے اندرونی ادارہ ہے۔ پروجیکٹ مینیجر ہیں لیفٹیننٹ کیڈر محمد عاطف خان، PN پاکستان نیوی سے ان کا تعلق ہے۔ کنٹریکٹر ہے MS بلیو فن انجینئر اینڈ کنسٹرکشن۔ تو یہ تو جی ہے پوری ڈیٹیل کے کتنے دنوں میں بنے گا، کون بنائے گا، کیسے بنے گا، لیکن کیا جس جگہ بن رہا ہے وہ لیگل ہے، یہ تو پھر آنے والے دن ہی بتائیں گے۔ لیکن اس میں ایک اور مزیدار چیز جس کی جانب میں ابتدا میں اشارہ کر رہا تھا، میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ یہ صرف نیوی کے لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ نیوی کے آفیسرز کے لیے نہیں ہے، یہ صرف آرمی کے لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ جناب اس کی کیٹیگریز جو ہیں یہ ہمارے پاس موجود ہیں، ہم آپ کو دکھا بھی رہے ہیں۔ اس کی کیٹیگریز کی بات کریں تو پاکستان نیوی کے جو لوگ ہوں گے، اس فیسلٹیز کیا ہوں گی، ممبرشپ کیا ہوگی، باقاعدہ ممبرشپ فیس رکھی گئی ہے۔ پاکستان نیوی کے سرونگ اور ریٹائرڈ جو لوگ ہوں گے، ممبرشپ لائف ٹائم ایک دفعہ انہیں 10,000 روپیہ دینا ہوگا۔ ڈائننگ جو ہے منتھلی ان کے لیے 1,500 روپیہ، سیلنگ جو ہے منتھلی 1,000 روپیہ، اور جمنیزیم اور سویمنگ پول جو ہے وہ بھی جی منتھلی 1,000 روپیہ، اور گیسٹ روم جو ہے وہ 5,000 روپیہ ایک رات کے لیے، اگر انہیں گیسٹ روم یعنی ایک دن کے لیے گیسٹ روم جو ہے وہ 5,000۔ تو یہ صرف نیوی کے لوگوں کے لیے نہیں ہے، اور کس کے لیے ہے؟ پاک آرمی کے سرونگ اور ریٹائرڈ جو افراد ہیں ان کے لیے بھی یہی سیم ریٹ ہے، لیکن صرف فرق یہ ہے کہ جمنیزیم اور سویمنگ پول کی بات کریں تو وہ 2,000 روپیہ ہو جاتا ہے، جو نیوی والوں کے لیے 1,000 روپیہ ہے۔ اب اس کے بعد پاکستان ایئر فورس، یعنی پہلے پاک نیوی، پاک آرمی اور پاک ایئر فورس کی بات ہے، تو جی ان کے لیے بھی وہی سارا کچھ، لیکن جمنیزیم اور جو سوئمنگ پول ہے وہ 2,000 روپیہ ہے۔ باقی جیسے میں نے کہا ممبرشپ فیس 10,000، ڈائننگ 1,500، سیلنگ 1,500 منتھلی، 2,000 روپیہ سوئمنگ پول، اور 5,000 جی وہ کمرے کا۔ اب آ جاتے ہیں سول بیوروکریٹ، یعنی یہ جو بنایا جا رہا ہے یہ صرف آرمی پرسنز کے لیے نہیں ہے، بلکہ سول بیوروکریٹ یعنی یہ جو سیکٹری ہیں، ایڈیشنل سیکٹری ہیں، اس کے ساتھ ساتھ SO ہیں، سیکشن آفیسر، دیگر جو لوگ ہیں، سول سرونٹس، کوئی بھی ٹیچر بھی ہو سکتا ہے، ان کے لیے جناب ہے ممبرشپ ان کے لیے 1.5 لاکھ روپیہ ہے، مطلب تقریباً 10 گنا زیادہ، کیونکہ ادھر 15,000 روپے تھی، اور ڈائننگ ان کے لیے 2,000، سیلنگ ان کے لیے 2,500، اور جمنیزیم اور سوئمنگ پول کی سہولت وہ لے سکیں گے 3,000 میں، تو جناب عالی کمرہ ان کے لیے بھی 5,000 میں۔ اب صرف یہ نہیں جناب عالی کہ آرمی جو نیوی، ایئر فورس، آرمی اور سرکاری ملازم جو ہیں سول بیوروکریٹ، ان کے علاوہ ایک اور بھی لوگ ہیں جو یہ فیسلٹی اویل کر سکتے ہیں، اور وہ ہیں جناب عالی بزنس پرسن، یعنی صنعت کار، یعنی کاروباری افراد، اور ڈپلومیٹس، یعنی ڈپلومیٹس، سفارتکار، صنعت کار، کاروباری افراد، ان کو بھی یہ سہولت میسر ہوگی۔ ان کے لیے کیا ہے جی؟ 15,000 ہے، 10,000 ہے نیوی والوں کے لیے، آرمی کے لیے، ایئر فورس کے لیے، اور پھر 1.5 لاکھ ہے سول بیوروکریٹ کے لیے، تو بزنس مین کے لیے 6 لاکھ روپیہ ہے۔ تو 6 لاکھ میں وہ جناب اس کی لائف ٹائم ممبرشپ لے سکیں گے، اور 2,000 روپیہ ڈائننگ، 4,000 روپیہ سیلنگ، اور 4,000 روپیہ سوئمنگ پول، اور اس کے ساتھ جمنیزیم، اور 5,000 روپیہ جو ہے وہ گیسٹ رومز۔ تو یہ جناب ہے جو وہاں پہ ساری دی جائیں گی۔ تو ویسے عام آدمی نہیں جا سکتا وہاں پہ، میرے خیال میں جرنلسٹ بھی نہیں جا سکتے، کیونکہ جرنلسٹ اس کیٹیگری میں نہیں آتے، سول بیوروکریٹ نہیں ہے، بزنس پرسن نہیں ہے، ڈپلومیٹس نہیں ہے، اور آرمی سے تو ویسے نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے اس میں سے صافی نہیں ہے، اور عام لوگ نہیں ہیں، جو مطلب چھابڑی والا، ریڑھی والا، ہو سکتا ہے کوئی چھابڑی یا ریڑھی والا یہ کہے کہ میرا تو جی بزنس ہے، میں بھی بزنس مین ہوں، لیکن وہ 6 لاکھ کہاں سے افورڈ کرے گا؟ یہ بھی سٹوری ہے۔ بہرحال یہ معاملہ اب CDA اور پاکستان نیوی کے مابین ہے، کس جانب جائے گا، کس طرح جاتا ہے، اور سب سے بڑی بات کہ ایک انتہائی ذمہ دار ادارے کے سربراہ اس کا افتتاح کر چکے ہیں، تو کیا معاملہ ہوگا، کیا ان کے نالج میں تھا، جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں، یا نہیں تھا، یہ بھی ایک سوال ہوگا۔ اب CDA نے آخری نوٹس دے دیا، کنسٹرکشن اگر کی گئی تو ہم تو گرا دیں گے، تو اس کا کیا ہوگا؟ یہ ایک مطلب ہم اس پہ نظر رکھے ہوئے ہیں
فالو اپ سٹوری دیں گے، لیکن یہ میرے خیال میں ایک بدقسمتی کی بات ہے کہ یہاں تک معاملہ موقع مناسبت سے نہیں پہنچنا چاہیے تھا۔ بہرحال یہ معاملہ اب سی ڈی اے 13 تاریخ کو نوٹس جاری کر چکا ہے، آخری فائنل سیکنڈ ریمائنڈر اور وارننگ دی ہے، اور 10 تاریخ کو اس کے افتتاح جو ہے بیریا کے امیر البحر جو ہیں عباسی صاحب وہ کر چکے ہیں۔ تو بہرحال ہم نظر رکھے ہوئے ہیں، اب تک کے لیے اتنے ہی۔ اپنے ہوسٹ سید اون شیرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔